ہے بتائیں کہ ایئرپورٹ اور اس کے گرد و نواح میں تیز آندھی جس کی وجہ سے پروازوں کا رخ موڑا جا رہا ہے۔ مدینہ سے لاہور آنے والی پرواز PA4761 کا رخ ملتان موڑ دیا گیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ موسم کی وجوہات کے باعث علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پروازوں کا شیڈیول بھی متاثر ہے۔ آپ کو بتائیں کہ PRA کا بھاری فیسیں لینے والے ڈاکٹرز اور ہسپتالوں سے ٹیکس وصولی کا نظام وضع۔ پنجاب ریونیو اتھارٹی نے ہسپتالوں کے لیے الیکٹرانک انوائس مانیٹرنگ سسٹم تیار کر دیا۔ لاہور سمیت صوبے بھر کے پرائیویٹ ہسپتالوں کا ریکارڈ مرتب کر چکے ہیں۔ چیئرمین PRA کی جانب سے ایسا بتایا گیا ہے۔ 15 جولائی تک ہسپتالوں میں انوائس مانیٹرنگ سسٹم شروع کر دیا جائے گا۔ جاوید احمد کی جانب سے ایسا کہا گیا ہے۔ مزید کہتے ہیں 1500 روپے سے زائد فیس وصول کرنے والے ڈاکٹر سے 5% ٹیکس وصول کیا جائے گا۔ اس کے لیے کیا حکمت عملی اپنائی گئی ہے، جانتے ہیں رضوان نقوی سے۔ جی رضوان۔ جی بالکل، حکومت پنجاب نے رواں سال کے بجٹ میں ہیلتھ پروفیشنلز پہ بھی ٹیکس عائد کر دیا ہے۔ ایسے ڈاکٹرز جو کہ مریضوں سے بھاری بھرکم فیسیں وصول کرتے ہیں ان سے بھی پنجاب ریونیو اتھارٹی ٹیکس وصول کرے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو روم چارجز ہوتے ہیں، روم سروسز چارجز اور بیڈ چارجز، ان پہ بھی پنجاب ریونیو اتھارٹی جو ہے وہ سیلز ٹیکس کی وصولی کرے گی۔ یہاں پہ چیئرمین پنجاب ریونیو اتھارٹی جاوید احمد ہمارے ہیں، ان سے بات کریں گے۔ سر کہ کس پرسنٹیج سے ان سے ٹیکسز کی وصولی کی جائے گی؟ ڈاکٹر جو ہیں ان کی فیس پہ کتنا ٹیکس لیا جائے گا، اور جو بیڈ چارجز ہیں اس پہ کس پرسنٹیج، اگر کتنے بیڈ چارجز لیتے ہیں تو اس پہ آپ ٹیکس لیں گے؟ جی اس میں اس سال سے ہم نے یہ ایک